वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं पाकिस्तान उम्मीदुनि ऐं नेक तमन्नाउनि सां ख़्वाहिशुनि सां साल 2026 में दाख़िल थियण वारो आहे। पाण अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त साल 2025 जे दौरान अहिड़ा कहिड़ा जेको सियासी वाक़िया पाकिस्तानी सियासत जे में पेश आया जिन सियासी मंज़रनामे खे मुतासिर कयो ऐं जेको साल 2026 आहे उहो मुल्की तरक़ी ऐं मुल्की ख़ुशहाली ऐं सियासी बहराननि जे हल जो साल साबित थींदो या न, या अञा जेकी 2025 में सूरत हाल रही उहा साॻी सूरत हाल 2026 में बि हूंदी, या सियासतदाननि जे लाइ साल 2026 का नवान आणींदो, को तब्दीली जो साल साबित थींदो। इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सीनियर सहाफ़ी तज़िया निगार शाहीन कुरैशी साहब असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन किया है। शाहीन साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सही। शाहीन साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। शाहीन साहब सबसे पहले तो साल 2025 के उन वाक़यात के हवाले से आपसे बात करेंगे। आपके नज़दीक वो कौन से वाक़यात थी, वो कौन सी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स थी जिनकी वजह से पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा था वो 2025 में तब्दील हुआ? मैं ये समझता हूँ कि जी जो 2025 के अंदर क्वालिटेटिवली एक बेसिक बहुत बड़ा पाकिस्तान के हवाले से वाक़या हुआ, जिसके पाकिस्तान की सियासत, खारजा अमूर और पाकिस्तान की शनाख्त और उसके आलमी जो है शनाख्त के हवाले से तब्दीली हुई। वो इंडिया की जानिब से पाकिस्तान जो एक एटमी क़ुव्वत है, एक एटमी क़ुव्वत का एक एटमी क़ुव्वत पर हमला जो मई में हुआ वो बहुत बड़ा वाक़या था, क्योंकि वो तो हमारे मसरूर बेस तक पे हमले का मतलब ये था और मिसाइलों का मतलब ये था कि वो पूरी जंग थी। और अगर पाकिस्तान जो है इंडिया के दांत खट्टे ना करता तो ये बहुत बड़ा एक वाक़या है कि पाकिस्तान पर हमला किया गया, मिसाइलों से किया गया। 70-80 जहाज फजाओं में थे और उन्होंने हमारी मेन मिलिट्री और एयरफोर्स की इंस्टॉलेशन को निशाना बनाया। और उसके पीछे उनका अलायंस जो है इसराइल के साथ था कि अगले ही रोज उन्होंने जो है वो जो किया कि भाई ड्रोन्स 70-80 रवाना कर रही है। तो ये पाकिस्तान में इस चीज़ को तो कामयाबी को तो महसूस किया जा रहा है, लेकिन इसके संगीनी को नहीं नोट किया जा रहा कि आज तक भी जो है मैं देखता हूँ चैनल्स पे जी बानी रहा होगा, नहीं होगा, मुलाकात होगी। पाकिस्तान के हवाले से जो ऑपरेशन सिंदूर था और जिसको हमारा दुश्मन जो है आज भी कहता है कि वो ख़त्म नहीं हुआ, उसके साथ हमारी अफगानिस्तान के साथ भी लड़ाई की सूरत हाल है कि हमारे मामलात में, हमारे मुल्क में दहशत गर्दी की स्पॉन्सरशिप नहीं कर रहा। अब हमलावर होते हैं लोग, जितने हमलावर आते हैं उनमें से 70-80% की शनाख्त भी अफगान होती है। बिल्कुल ऐसा ही। तो पाकिस्तान का जब ये मंजरनामा हुआ और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने उसका मुंह तोड़ जवाब दिया, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान की एक आलमी सतह पर एक जो है शनाख्त बनी मिलिट्री कुव्वत की, जो इससे पहले इमेज था कि इंडिया जो है इस रीजन में, इस खित्ते में चौधरी है, SHO है, थानेदार है या यहाँ का ठेकेदार है। तो उस सारी मिथ को तोड़ा गया और ये एक पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी जो है कामयाबी है। उसके बाद पाकिस्तान की मिलिट्री फौज के बारे में अवामुन नास का इमेज जो मार्शल लॉ की वजह से और सियासी मुदाखलत की वजह से ज़ेर बहस रहता था, तो मौजूदा लीडरशिप के हवाले से हमने ये बतौर सहाफ़ी भी नोट किया कि लोगों का नुक्ता नज़र मौजूदा क़यादत के हवाले से मिलिट्री के बारे में भी चेंज हुआ। और नतीजतन जो एक पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स जो है बानी PTI की चल रही थी और इस मुल्क में 2-2.5 साल से सियासी इस्तेहकाम आने को नहीं दे रहा, कि अगरचे पाकिस्तान की मईशत जो है वो दिवालिया की तरफ नहीं गई, खतरे की बॉर्डर लाइन क्रॉस की अब और इस्तेहकाम की तरफ जाना अभी बाकी है। तो रोजाना चढ़ाई इस्लामाबाद में होती थी और जिस तरह मतून आज भी किया जाता है हमारी मिलिट्री क़यादत को, लेकिन वो हमायत जो है पॉपुलिस्ट लोगों के हाथ से निकली। मिलिट्री का इमेज चेंज होने के बाद आज आप देख लीजिए कि पीपल्स पार्टी जैसी एक जमहूरी पार्टी भी जो है
جو ہے فیلڈ مارشل کے اقدامات کو بہت یونیک طور پہ جو ہے اس کی سراہتے ہیں، عوام الناس بھی اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. تو یہ ایک میجر میرے حساب سے معاملہ ہے جو آج بھی آپریشن سندور جب انڈیا کہتا ہے ختم نہیں ہوا، آج بھی ہم جو ہیں 2026 میں جب جانے لگے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ منظرنامہ کوئی انڈیا کے حوالے سے افغانستان کے حوالے سے مختلف ہے، کہ جبکہ مڈل ایسٹ کے اندر جو معاملات سعودیہ کے اور جو ہے UAE کے چل رہے ہیں اور جو پچھلے سال کے غزہ کے مظالم تھے وہ سلسلہ آج بھی جاری ہے. صحیح. اچھا شاہین صاحب، گزشتہ روز ہم نے دیکھا بیرسٹر گور صاحب کا ایک بیان سامنے آیا، کیونکہ ہم 26 میں داخل ہونے والے تو گور صاحب کو یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف کے لیے یہ سال سزاؤں کا ہی ہوگا، سلسلہ ویسا ہی ہوگا. انہوں نے جو ہے وہ صاحب اقتدار سے ایک اپیل بھی کی کہ آئیں بیٹھیں بات چیت کریں. تو آپ کو لگتا ہے کہ سال 2026 جو ہے وہ بات چیت کا سال ثابت ہوگا، کچھ سیاسی بحرانوں کا حل نکلے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے محترم کہ پاکستان کی تو ضرورت ہے کہ اب پاکستان کو سیاسی استحکام ملے تاکہ پاکستان جو ہے اپنے اقتصاد کو آگے بڑھاتے ہوئے کوئی اچیومنٹس کی طرف جا سکے. لیکن جو گوہر صاحب کے بیان کا میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں انگیج کریں، ڈائیلاگ کریں، مسائل کا حل کریں، مذاکرات کریں، بات چیت کریں. خود گوہر صاحب کی اپنی حیثیت جو ہے خود PTI کے بانی نے ایسی بنائی ہوئی ہے کہ کسی کی کوئی شناخت نہیں ہے. اچھا. وہ کہتے ہیں کہ جی میری بہنوں کا سیاست سے تعلق نہیں ہے، اور PTI کے تمام لوگ کہتے ہیں کہ وہ غیر سیاسی ہیں، جبکہ وہ ہر بڑا سیاسی اعلان وہ کرتی ہیں، چاہے وہ تحریک کا ہو، چاہے وہ بات چیت کو ختم کر دینے کا ہو، چاہے وہ یہ ہو کہ جو بات چیت کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہوگا. تو مطلب یہ ہے کہ ایسے میں گوہر صاحب کی، بیرسٹر صاحب کی بات قابل تعریف تو ہے کہ وہ یہ تجزیہ کر رہے ہیں بطور پارٹی چیئرمین کے کہ اس وقت کے تناظر میں معروضی یہی ہے کہ انگیج کیا جائے اور پارٹی کے وہ لوگ جو ہاکس نہیں ہیں، جو پارلیمنٹ کے ذریعے بات چیت کرنے کے لیے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. لیکن یہاں ماضی میں یہ ہے کہ پہلے بھی مذاکرات ہوئے جب وائس چیئرمین جو ہیں شاہ محمود قریشی بھی باہر تھے، لیکن بانی PTI کا تو انداز یہ ہے کہ وہ ایک سیکنڈ میں اگر کہہ دیں کہ میں ریجیکٹ کرتا ہوں تو PTI فوراً جو ہے ان کے جو نوجوان ہیں، جو ان کے سارا پاپولسٹ پولیٹیکل پیٹرن ہے، وہ کہہ دیں گے نہیں جی ہمارا تو تعلق ہی نہیں ہے. وہ تو اپنے لوگوں کو غدار کہہ دیتے ہیں، میر جعفر میر صادق کہہ دیتے ہیں. تو وہ اب مجھے بتائیے اس صورت میں کیا تبصرہ کہ تھیوریٹیکلی تو جو ہے انگیج کرنا چاہیے پاکستان کے مفاد میں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ یک طرفہ نہیں ہو سکتا. یہ جب تک PTI کے اندر سے بھرپور آوازیں پارلیمنٹیرین کی طرف سے اٹھیں اور وہ میسیج پھر کنوے کر رہے ہیں بانی PTI کو، تو جب تک سیاسی قوتیں منتخب اراکین جو PTI کی شناخت ہیں وہ اپنا نقطہ نظر جو ہیں پولیٹیکلی اسٹیبلش کر کے سامنے نہیں آئیں گے، تو سمجھتا ہوں کے بعد جو ہے اسٹیبلشمنٹ جہاں تک جائے. صحیح. شاہین صاحب، کیونکہ ہم پروگرام میں اختتام کی طرف جا رہے ہیں تو بس چند تجاویز آپ سے لینا چاہوں گا. 2025 کے اختتام پر، 2026 کے آغاز پر حکومت اور اپوزیشن کے لیے دونوں فریقین کے لیے آپ کی کیا تجاویز ہیں؟ دیکھیں جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کے جو میچور جو ہے لیڈرشپ خود شہباز شریف اس میں آئیں، چونکہ ان کی طرف سے بھی جو بیان بازی کر جاتے ہیں لوگ، اس کا بھی وہ بھی ایسے ہی ہے جس طرح PTI کے رد عمل میں پوائنٹ سکورنگ ہو جاتی ہے. جو سنجیدگی کا معاملہ ہے کہ خود یہ آگے بڑھیں اور خود جو ان کے منتخب اراکین پارلیمنٹ ہیں انہیں انگیج کریں، انہیں کہیں کہ آپ اپنی سنجیدہ طرز عمل سے اسپیکر کے ذریعے آگے بڑھیں، اپنے پارٹی کے جو ہے بانی سے مینڈیٹ لے کر آئیے اور ہم اپنے سنجیدہ ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے بیان دیتے رہنا، معافی مانگو، بھئی آپ اپنا ایک پروگرام دیں
اور تاکہ بال کوٹ میں جائے منتخب اراکین پارلیمنٹ اور سینیٹرز کے جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ جا کے پارٹی کی لائن کلیئر کر کے لائیں کہ بھئی اگر محمود اچکزئی کو اور ان کو اختیارات دیے گئے ہیں تو وہ پھر معاملات کو عملی طور پر آگے لے جایا جائے. تو یہ منتخب اراکین جو ہیں پی ٹی آئی کے ایک موقف کا اظہار کریں اور اس موقف کو تسلیم کروائیں, اپنے بانی سے بیٹھ کروائیں, اس کی تصدیق کرائیں, اور موجودہ حکمران جو ہیں وہ بھی جو ہیں شہباز شریف کی سطح پر سنجیدہ چلیں گے تو پھر اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کو سنجیدگی سے ایکسیپٹ کر سکے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ شاہین صاحب, آپ نے پروگرام کے وقت دیا. ناظرین, سینئر صحافی تجزیہ نگار شاہین قریشی صاحب جی اواں گال بول بدی پروگرام میں وقت بہت ہے پجانے دینے دا اجازت. اللہ نے کرپا.